صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کتنے حج کیے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صرف ایک حج کیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں کتنے عمرے کیے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں چار عمرے کیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے کتنے سال مکے میں گزارے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے 53 سال مکے میں گزارے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کے کتنے سال مدینے میں گزارے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کے 10 سال مدینے میں گزارے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے اور ان کے نام کیا تھے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، قاسم، ابراہیم، طاہر۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک کون سی جنگ میں شہید ہوئے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک جنگ احد میں شہید ہوئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر آپ کو کس نے غسل دیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو غسل دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے لیے کس صحابہ نے قبر کھودی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے لیے ابی طلحہ نے قبر کھودی۔ مزید معلوماتی اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔